بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ترد شيعتك يوم القيامة رواة غير عطاش، ويرد عدوك عطاشا يستسقون فلا يسقون. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اے علی، تمہارے شیعہ قیامت کے دن سیراب وارد ہوں گے اور تمہارے دشمن تشنہ، اور جب تمہارے دشمن پانی کا مطالبہ کریں گے تو ان کو نہیں دیا جائے گا.